बताइएगा कि अगर हम अपने प्यारे नबी की बात करें तो उन्होंने पड़ोसियों के बारे में क्या कहा है कि किस तरह से उनके साथ बर्ताव रखा जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही अहम मुआशरती मौजू है जिसका आप लोगों ने इंतखाब किया है, और ये वाक़अतन आज इसकी ज़रूरत है कि इसको इस माह मुक़द्दस में समझा जाए और गौर व फ़िक्र किया जाए, और हम अपने मामलात पर इस रोशनी में गौर व फ़िक्र करें। देखिए, ये कुरान मजीद की जो आयत करीमा सूरह निसा की आयत नंबर 36 और उसके बाद जो आपने अहादीस का ज़िक्र किया है, इसको अगर इजमाली तौर पर ज़रा इस पर गौर कर लिया जाए तो हमें समझ ये आता है कि देखिए, इस्लाम असल में जो एक तहज़ीब चाहता है वो एक ऐसी मिसाली तहज़ीब है जिसमें आपस में रहने वाले लोग बहुत अच्छे तरीके से अखुवत और भाईचारे के जज्बे के साथ रहें, अमन और सलामती के माहौल में रहें, और लोग एक दूसरे से मोहब्बत और यगानगत का रवैया इख्तियार करें। इस ज़िम्मन में देखें, सबसे अहम कौन होता है? वो होता है जो आपके करीब रहता हो। ये जो आयत करीमा पढ़ी गई है, इसमें असल आप गौर करें तो हमसाया, आम तौर पर हमसाया किसे कहते हैं? वो हमसाया जो हमारे घर के साथ हो, जिसका दरवाज़ा, वही हमसाया होता है। लेकिन कुरान पाक ने और फिर हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें वुसअत पैदा फरमा दी। यहाँ हमसाया की 3 किस्में बयान हुई हैं। अच्छा। पहला हमसाया वो है जो हमसाया भी है और वो आपका रिश्तेदार भी है, अजीज है। देखिए, जॉइंट फैमिली सिस्टम है, उसके अंदर रह रहे हैं, या एक ही फैमिली के लोग हैं लेकिन इकट्ठे रहते हैं, करीब करीब घर हैं, तो सबसे ज़्यादा हकदार वो है जो आपका हमसाया भी हो और आपका अजीज़ और रिश्तेदार भी हो। सबसे ज़्यादा उसके हुकूक हैं। अब देखें, अगर इस बात पर ही गौर करें आप, तो ज़ाहिर है छोटे छोटे मसाइल की वजह से हम रिश्तेदारों से दूर हट जाते हैं, उनसे बोलचाल बंद हो जाती है, करीब होते हैं महीनों के लिहाज से, सालों के लिहाज से ताल्लुकात ख़राब। सबसे ज़्यादा हक कुरान मजीद ने दिया है उसको जो आपका हमसाया भी हो और आपका रिश्तेदार। और देखिए, उसके 2 तरह के हुकूक हो गए, एक कराबतदारी के हुकूक जिसकी जिम्मेदारी आपके ऊपर, दूसरा हमसायगी के हुकूक। दूसरा वो हमसाया है जो आपका अजीज और रिश्तेदार तो नहीं है लेकिन आपका साथी है। एक दफ़ा सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को, क्योंकि हजूर बार बार तलकीन फरमाया करते थे कि हमसायों का ख्याल रखो, और एक हदीस में आता है कि सालन पकाओ तो उसमें शोरबा बढ़ा लो, हमसाये को दो, ध्यान रखो किसको ज़रूरत है। तो अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने सवाल किया, या रसूलल्लाह, मैं किसको दूँ? आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जो जिसका दरवाज़ा तुमसे करीब है उसको दो। तो कराबतदार रिश्तेदार हमसाये के बाद दूसरा हक जो हमसाया है लेकिन कराबतदार नहीं है, वो दूसरे दर्जे पर उसका हक है उसके हुकूक का ख्याल रखना। एक बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, उनके बारे में किताबों में बड़ा अजीब व गरीब वाक़या लिखा है। उनके घर में चूहे थे और किसी ने कहा कि इसका इलाज कर लें, बिल्ली ले आएँ। कहते हैं, मैं बिल्ली तो ले आऊँ लेकिन मुझे खदशा है कि ये चूहे जब बिल्ली लाऊंगा तो हमसायों को तंग करेंगे, तो मैं कभी भी हमसायों को इस मामले में तंग नहीं करना चाहूँगा। ये हमसायों के हुकूक। तीसरा हमसाया और भी होता है, अच्छा, जो आपका सफर का हमसाया है, जो आपके साथ किसी दफ्तर में काम करता है, तो कुरान मजीद ने उसको भी एक हमसाये का दर्जा दिया है, 3रे नंबर पर। देखें, वो आपके साथ रहता है सारा दिन, आप उसके साथ काम करते हैं, या आपने सफर किया, सफर में आपका साथी है, तो उसके भी हुकूक इस्लाम ने, कुरान ने मुतय्यन फरमाए हैं। देखिए, जरा गौर कीजिएगा, ये क्या चीज़ है असल में। कुरान पाक का असूल है, इन्नमल मुमिनून इख्वा, तमाम अहले ईमान आपस में अखुवत और भाईचारे का एक ताल्लुक रखते हैं। ये ताल्लुक कब कायम होगा? जब हम आपस में उसके हुकूक का ख्याल रखेंगे। सबसे ज़्यादा जोर अहादीस में हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसायों को तोहफे के तबादले का दिया है। देखिए, तोहफा क्या होता है? एक दूसरे से मोहब्बत पैदा होती है उसमें जी। और ये देखें, और साथ ये भी फरमाया कि हमसाये से आने वाला तोहफा उसको हकीर ना जाना करो कभी भी। मुमकिन है कोई कहे, ये क्या भेज दिया? हम आमतौर पर मुआशरती जिंदगी में ऐसे करते हैं जी। हाँ। हमें कोई चीज़ आए ना, यार ये क्या किया, बच्चा कुचा खाना हमें भेज दिया, ये थोड़ी सी चीज़ हमें भेज दी। तो हमसाये को हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तलकीन फरमाई कि उसके ऊपर ये तनकीद नहीं करनी कि तुमने क्या भेज दिया, उसको किसी चीज़ को हकीर नहीं समझना। तो ज़रा गौर करें, आज कितनी कोताही होती है, हमसायों से ताल्लुकात कशीदा छोटी छोटी बातों पर कर लेते हैं। ये गाड़ी खड़ी क्यों हुई, इसने मेरे साथ ऐसे किया। हत्ता के एक हदीस में आता है कि हमसाया तुमसे कहे कि तुम्हारी दीवार में मैं अपना ज़रा वो जो लकड़ी है वो ठोंक दूं, तो उसे इजाज़त दे दो। आजकल हमारे यहाँ इसको लीगल इशू बना लिया जाता है। तो देखिए, ये वो चीज़ें हैं जिसको अगर हम कुरान और सुन्नत की रोशनी में गौर करें तो असल ये जहाँ आप रहते हैं उसको पीसफुल एग्जिस्टेंस, बिल्कुल उसको बिल्कुल आपने पुरअमन जगह बनानी चाहिए। अच्छा डॉक्टर साहब, ज़रा ये भी बता दीजिएगा कि ये जो पड़ोसियों के हुकूक की हम बात कर रहे हैं, ये सिर्फ
اس میں کوئی تخصیص بھی ہے کیا یہ صرف مسلم پڑوسیوں تک محدود ہیں یا جو غیر مسلم پڑوسی ہیں ان کے لیے بھی یہی حقوق ہیں یا ہمیں ان سے اچھا برتاؤ کرنا چاہیے؟ بہت اچھا سوال کیا آپ نے، خاص طور پر جو ہمارے احباب ملک سے باہر رہتے ہیں جی ہاں، انہیں تو زیادہ واسطہ پڑتا ہے۔ بالکل اتفاق سے پچھلے دنوں مجھے بیرون ملک میں کچھ اسی طرح کے موضوعات پر بات کرنے کا موقع ملا، تو وہاں ایک ہمارے جو میزبان تھے تو وہ بتا رہے تھے ہمارے ہمسائے ہیں اور اکثر غیر مسلم ہیں، لیکن ان کا آپس میں اتنا اچھا ریلیشن ہے دونوں طرف سے۔ دیکھیں اسلام نے تو اس کی تعلیم نہیں دی کہ صرف مسلمان ہمسایہ ہو، یہاں کہیں ذکر نہیں ہے، کوئی تخصیص نہیں، کوئی تخصیص نہیں ہے، بلکہ زیادہ اس کے ساتھ سلوک کرنا چاہیے۔ اگر غیر مسلم ہمسایہ ہے تو اس کو زیادہ اپنے روشن نمونہ اسلام کا آپ کو پیش پتہ چلے، انہیں بھی پتہ چلے آپ کس نبی کی امت بلکہ ہیں۔ میں آپ کو بتاتا ہوں ملک صاحب کہ پچھلے دنوں ہمارے ایک دوست میزبان امریکہ میں انہوں نے بتایا کہ ہمارے حسن سلوک کی وجہ سے لوگ اسلام سے قریب آئے ہمارے ہمسائے، اس سے خوبصورت بات کیا ہو کہ سکتی ہمارے ہاں وہ کھانا کھانے آتے ہیں، ہمارے ہاں وہ بچوں سے کھیلتے ہیں، صرف اس وجہ سے۔ وہ کہتے ہیں پہلے اسلام کے بارے میں ہماری باتیں اور تھیں، لیکن جب ہم نے ان سے اچھی ریلیشننگ رکھی، ہم اپنا کھانا، وہ جو حدیث ہے نا، جی اپنا کھانا بیچتے ہیں توفتاً، تو وہ اتنے خوش ہوتے ہیں کہ یہ تو کلچر ہمارے ہاں نہیں ہے، وہاں تو کچھ جانتا ہی نہیں ہے ایک دوسرے کو۔ یہ ویسٹرن کلچر ہے کہ ہمسایہ ساتھ ہے، اس کا پتہ ہی نہیں آپ کو۔ جی یہ اب شہروں میں بھی ہمارے یہی رائج ہے، اور پتہ ہی نہیں ساتھ کون رہ رہا ہے۔ بہت بڑی زیادتی ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دیکھیں اس کے سوشل امپیکٹ بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ خدا نہ خواستہ آپ کو کوئی ایمرجنسی ہو گئی رات کو، صبح، تو آپ کو کون آئے گا؟ آپ کے رشتہ دار جو پیچھے گاؤں والے تو نہیں آئیں گے، آپ کے ساتھ ہمسایوں نے آپ کا ساتھ دینا ہے۔ اس لیے ان سے اچھا تعلق رکھنا، ان کو ملنا جلنا، ان سے اسی طرح کی چیزیں، تحائف کا تبادلہ، اور یہ حدیث میں آتا ہے کہ جب ان کی کوئی خوشی ہو تو انہیں مبارکباد دیں، ان کے غمی میں ان کے ساتھ شامل ہوں۔ تو یہ سارے حقوق ہیں، اور اگر ان حقوق کا خیال رکھیں گے تو ایسی خوبصورت سوسائٹی بنے گی جس میں انسانوں کو رہنا میں آسانی ہوگی۔ بڑی بدقسمتی ہے کہ اگر ہم آج کے معاشرے کی بات کریں تو طرز زندگی بڑا تبدیل ہو گیا ہے۔ آج کل تو یہ ہوتا ہے کہ ساتھ کون رہتا ہے یہ بھی پتہ نہیں ہوتا کہ رہتا کون ہے ساتھ۔ تو اس تمام تر صورتحال میں کیونکہ لائف چینج ہو گئی ہے، سوسائٹیز بن گئی ہیں، بڑے بڑے گھر بن گئے ہیں، کس طرح سے ہم پڑوسیوں کے حقوق ادا کر سکتے ہیں آج کے دور میں؟ دیکھیں میں گزارش کروں کہ یہ جو جتنی چیزیں ہیں آج، یہ جو پرابلم پیدا ہو رہے ہیں، کیا اس کی وجہ سے معاشروں میں بہتری آ رہی ہے یا ہم ڈکلائن کی طرف جا رہے ہیں؟ سوال تو یہ ہے نا، اگر تو ڈکلائن کی طرف جا رہے ہیں اور یقیناً جا رہے ہیں تو اس کا حل قرآن و سنت سے ان تعلیمات پر عمل کے اندر ہی موجود ہے۔ دیکھیے آپ آئسولیشن نہیں کر سکتے، جی انسان وہ ایک سوشل اینیمل ہے، اس نے ظاہر لوگوں کے ساتھ رہنا ہے، اس کی طبیعت اور نیچر ایسی ہے، تو آپ اس کے ساتھ رہ نہیں سکتے۔ اگر آپ ان تعلیمات جو ابھی قرآن پاک میں ماشاءاللہ قاری صاحب نے خوبصورت انداز میں وہ آیت کریمہ پڑھی، آپ نے ترجمہ پڑھا، آپ نے حدیث بیان کی، کچھ حدیث میں نے مزید اس میں ایڈ کر دی، اگر ان تعلیمات کو اختیار کر لیا جائے تو اس کے نتیجے میں دیکھیں امپیکٹ کتنا بڑا پڑتا ہے۔ آپس میں تعلقات کی بہتری کے نتیجے میں سوسائٹی امپیکٹڈ ہوتی ہے، اس کے نتیجے میں سوسائٹی کے اندر یہ بڑا پازیٹیو چینج آتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب ذرا یہ بھی رہنمائی فرما دیجیے گا، اگر آپ کا کوئی پڑوسی ہے وہ آپ سے اچھا برتاؤ نہیں کر رہا تو کیا پھر بھی اس کے ساتھ نیکی کا حکم ہے؟ بالکل، آپ کا کام پھر بھی یہ احکامات وہیں پہ سٹینڈ کرتا ہے۔ بالکل جی، آپ نے اس کے ساتھ اس نے سلوک کرنا۔ دیکھیں اگر وہ کوئی مسئلہ ہے، دیکھیں پرماننٹ، آپ دیکھیں اس کے ساتھ رہنا ہے آپ نے، جی آپ کہیں جا تو نہیں سکتے۔ عام طور پر ہمسائیگی میں لوگ لمبے عرصے کے لیے ایک در ہمسائے ہوتے ہیں، ساری زندگی کے لیے ہوتے ہیں۔ اگر خدا نہ خواستہ کوئی غلطی ہو بھی گئی کسی کی طرف سے تو آپ اس کا پازیٹیو اس کا ریسپانس کریں، کیونکہ یہ قرآن پاک کا مستقل اصول ہے، ادفع باللتی ہی احسن السیئہ، آپ برائی کا بدلہ اچھے طریقے سے دیں۔ مطلب کوئی پرابلم ہو گیا کسی وجہ سے، بچوں کی لڑائی ہوتی ہے عام طور پر، یا کوئی میرے گھر کے آگے یہ چیز کھڑی کر دی، یہاں کوڑا پھینک دی، یہی مسائل ہوتے ہیں، یہی مسائل ہیں چھوٹے چھوٹے۔ اس مسائل پیدا ہو گئے، کچھ عرصے بعد آپ ایک کوئی چیز بنا کے ان کے گھر دے دیں توفتاً، دیکھیں کتنا امپیکٹ پڑتا ہے اس کے نتیجے میں۔ اور پھر کبھی ان کو بلا لیں، ان کو چائے پہ انوائٹ کر لیں، گزرتے ہوئے سلام لے لیں، یہ جو سلام لینا ہے نا یہ بھی محبت پیدا کرتا ہے دلوں میں۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی اب تو اب ہم یہ انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ سلام میں وہ بندہ پہل کرے، میں سلام کیوں پہلے کروں؟ ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے، قاری صاحب بھی کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں؟ میں صرف ایک بات چھوٹی سی کر لوں، حدیث ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سلام میں پہل کرنے والے کی طرف اللہ کی خاص رحمت ہوتی ہے۔ واہ۔ ڈاکٹر صاحب میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہمسائے ہوتے ہیں، ایک لوگوں نے اپنے گھروں میں کے باہر سیکورٹی گارڈ ہوتے ہیں، جو ملازم تو کسی اور کے ہوتے ہیں، یہ بھی ہمارے ہمسایوں میں آتے ہیں۔ جی بالکل، وہ آپ کے ہمسائے ہیں جن کا وقت آپ کے ساتھ گزرتا ہے نا، وہ چاہے آفس میں ہے، سفر میں، وہ تو زیادہ ہمسایہ ہے آپ کا۔
جس نے رہنا ہی آپ کے پاس ہے. اچھا سوال تھا, ضروری نہیں کہ وہ آپ کی ملکیت میں اس کی کوئی مکان ہوگا تو پھر وہ آپ کا ہمسایہ ہوگا. گزارش کی ہے, قرآن نے تخصیص کر دی, جو آیت کریمہ آپ نے پڑھی اس نے ہمسائے کے تصور میں کتنی وسعت پیدا کر دی ہے. جی اس لیے جو بندہ آپ کے گھر کے قریب ہے, بالکل, اگر قرآن نے وسعت پیدا کی ہے تو آپ بھی حدیث میں وسعت ہوئی ہے تو ہمیں بھی اپنے دلوں میں وسعت جو ہے نا وہ پیدا کرنی چاہیے. اس کا مظاہرہ بھی ڈاکٹر صاحب وقت ہمارے پاس ہے وہ ختم ہو گیا. بہت شکریہ آپ کی آمد کا, قاری صاحب آپ کا بہت شکریہ.